زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا۔ باطل سے دب رہی ہے امت رسول کی، باطل سے دب رہی ہے امت رسول کی، منظر ذرا حسین سے کچھ کربلا کے لا، منظر ذرا حسین سے کچھ کربلا کے لا۔ یہ جنگ کفر و حق ہے اگر تجھ کو جیتنی، یہ جنگ کفر و حق ہے اگر تجھ کو جیتنی، ہر نوجوان کو قاسم و طارق بنا کے لا، ہر نوجوان کو قاسم و طارق بنا کے لا۔ جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا۔